अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल महराज नॉवल वॉइस। आज हम जो सोचा न था का थर्ड पार्ट लेकर आए हैं। उम्मीद है आपको फर्स्ट सेकंड पार्ट अच्छे लगे होंगे। अगर आपने प्रीवियस पार्ट अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाकर प्रीवियस पार्ट देखें। अगले दिन अमल ऑफिस गई तो अफ़ान सामने से आता दिखाई दिया। उसने अमल को सलाम किया और मुस्कुराकर उसकी तारीफ़ की। जो रॉयल ब्लू शलवार कमीज़ में ज़ेबतन किए हुए हमरंग शिफॉन का दुपट्टा सर पर जाए सादगी की अलग ही मिसाल लग रही थी। दूसरी तरफ अरमगान माइक्रोफोन से उसकी तारीफ़ सुनकर खौल उठा। दिन गुजरा तो अमल अपने कमरे की सफाई कर रही थी। शाम का वक्त था। अरमगान घर आया तो सीधा उस अमल का दरवाज़ा खटखटाया। अमल जो कमर पर दुपट्टा बांधे सफाई कर रही थी, अरमगान को देखकर अपनी हालात का सोचकर जी भर के शर्मिंदा हुई। अमल 2 कप चाय बनाकर छत पर आओ, वो हुक्म सादर करने आया था और करके चला गया। अमल को उसके रवैये पर कुछ गलत होने का शक हुआ। खैर वो चाय बनाकर छत पर चली गई। मुंडेर के करीब पर सोफ़े और टेबल पर चाय रखी और अरमगान का इंतज़ार करने लगी। वो अपने ढीले ढाले शलवार कमीज़ में मलबूस थी, बालों को ढीले चोटी में गूंदा हुआ था और दुपट्टे को शानों पर फैलाकर लिया हुआ था। अपने अकब में उसे अरमगान की मौजूदगी महसूस हुई तो वो पलटी। अरमगान गिरे ट्राउज़र और सफ़ेद कमीज़ ज़ेबतन किए, चेहरे पर रहने वाला हमवक्त नर्म तासुर और बालों को सलीके से सेट किए उसकी तरफ बढ़ रहा था। अच्छा लग रहा हूँ क्या? वो उसके हुनूस देखने पर चोट कर गया। जी, वो किसी शहर में थी, कुछ तो सच ही बोल गई। अरमगान उसकी आंखों में देखकर मुस्कुराया। वो होश में आई तो बोली, मेरा मतलब है चाय पी लें। उसने बात बदलना बेहतर समझा। वो मुस्कुराता हुआ उसके साथ खड़ा होगा, चाय का कप लबों से लगाया और सामने देखने लगा। कैसा जा रहा है ऑफिस तुम्हारा? अरमगान ने पूछा। सही जा रहा है बस। वो थकी थकी सी बोली। बस सही है? कोई मसला हो तो मुझे बताओ। अरमगान धीमे लहजे में पूछ रहा था। कुछ नहीं, बस कभी इतनी देर घर से बाहर नहीं रही तो शायद इसीलिए थोड़ा अजीब लग रहा है। अमल ने वजह बताई। अच्छा वैसे ही बताओ, अफ़ान कैसा बंदा है? वो उसकी सोच जानना चाह रहा था। अजीब सा है, किसी से बात नहीं करता और मुझसे हाल चाल पूछना शुरू हो जाता है। वो इस तरह देखता है ना कि दिल करता है आंखें निकाल लूँ। अमल गुस्से में हाथ बना कर बातें कर रही थी और अरमगान तो आज उसे फुर्सत से देख रहा था। वैसे काफ़ी अच्छी फ़ैन फॉलोइंग है उसकी लड़कियों में और तुम्हें वो जहर लग रहा है? अरमगान पता नहीं क्या सुनना चाहता था। होगी, मैं क्या करूँ? वैसे उससे बहुत घमंड है अपनी शक्ल का, लिफ्ट नहीं करवाता लड़कियों को। पता है मुझे क्या लगता है? बंदों को ना गुरूर उस बात का होना चाहिए जो उसने खुद बनाई हो। शक्ल तो अल्लाह की देन है, आज है कल क्या पता एक्सीडेंट में ख़त्म हो जाए। गुरूर करना है तो अपने किरदार पर करो, अपने अखलाक पर करो। अजीब लोगों की भी साइंस है। वो सर झटक के बोली। अरमगान को उसकी सोच पर फ़ख्र हुआ। वो और उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उस लड़की ने उसे उसके नसीब में लिख दिया था। वैसे पहले तो तुम इतनी अक्लमंद नहीं थी, अब क्या हो गया है? उसने शरारत से पूछा। एक्सपीरियंस कहते हैं पार्टनर, वो एक अदा से बोली तो अरमगान बेख्तियार कहा लगाकर उठा। आप बताएं, गिटार सीखा फिर? अमल उसकी तरफ रुख करते हुए गोया हुई। हाँ सीखा, मगर जब वापस आया तो गिटार टूट गया। वो हकीकी अफसोस से कह रहा था। तो नया क्यों नहीं ले लिया? अमल ने हल्का सा चीखते हुए पूछा। मैडम जेब ठंडी है इस वक्त। वो उसे खाली जेबें उल्टी करके दिखा रहा था। अच्छा चलें, कोई बात नहीं। बज़ाहिर तो उसने ये कहा था, मगर दिल में क्या चल रहा था ये सिर्फ वही जानती थी। वक्त का काम है गुजरना, तो वो गुजर रहा था। हमदान और अरमगान ने नया सप्लायर ढूंढ लिया था। गुलाम मुईद और अफ़ान की चंद और मालूमात अमल की मदद से फ़हद को मिल गई थी। दूसरी तरफ अफ़ान अमल को पसंद करने लगा और अमल की नज़रों से ये बात छुपी ना रह सकी, मगर वो बोली कुछ नहीं। उधर आमना की नानू की तबीयत दिन ब दिन गुजरती जा रही थी। सारिम अक्सर उसके घर चक्कर लगा लेता और कभी कभी सिमरन को भी साथ ले जाता। अफ़ान ने अमल को लंच की ऑफ़र कराई तो उसने सख्त वक्त मांगा। घर आकर जब उसने बाकी सबको ये बात बताई तो सबसे पहले अरमगान का पारा चढ़ा था। तुम उसको साफ मना कर दो अमल, तुम कहीं नहीं जाओगी। हाँ गान ठीक कह रहा है, मेरी भी गैरत गवारा नहीं करती मेरी चुड़ैल किसी के साथ लंच डेट पर जाए। हमदान भी गुस्से से सुर्ख हो रहा था। सब जानते थे कि कैसे अफ़ान का दिल अमल की तरफ माइल हो रहा है। बेवकूफ़, तुम चाहते हो कि हम मिशन के इतने करीब आकर अपनी असलियत खोल दें। अभी तक किसी को उस पर शक नहीं हुआ है और तुम दोनों को उसकी हिमाकत की वजह से कितना नुकसान हो सकता है। और रही बात अमल की, तो ये उसका ही क्रेडिट है कि अफ़ान अभी तक उसके साथ कोई ऐसा वैसा सलूक में क्या। हर लड़की की अपनी मखसूस खुद होती है, मुहाफ़िज़ खुद होती है और उसने ये बात साबित की है। क्या मुश्किल था कि अफ़ान के लिए उसे हासिल करना, मगर उसने किसी को इतनी स्पेस ही नहीं दी कि वो उससे किसी गलत टोन में बात करे। निशा ने समझाया। चंद लम्हों के लिए तो वो दोनों खामोश हो गए। मगर क्या करें, इश्क की आग थी। मगर हम दोनों भी जाएंगे, किसी दूर टेबल पर बैठ जाएंगे, मंगान ने कहा और हमदान ने सर हिलाकर साथ दिया। आज हफ्ते का दिन था। फ़हद ने रेड करनी थी शाम को और दोपहर में अमल का लंच था जो अरमगान शदीद
दुखा हुआ था। अमल तैयार होकर नीचे आई तो अरमगान और हमदान उसके इंतजार में बैठे थे। अमल ने सफ़ेद पैरों तक आता कलियों वाला फ्रॉक, जिस पर पूरी चूड़ीदार आस्तीनें थीं, और साथ लाल रंग का शिफॉन का दुपट्टा सर पर अपने मखसूस अंदाज में टिकाया हुआ था। पैरों में खुस्सा पहने बलाशुबा आज वो बहुत हसीन लग रही थी। अरमगान की नज़रें उस पर से ठहर सी गई थी। वो मुँह खोले उसे देख रहा था। जैसे ही हमदान की नज़र उस पर पड़ी तो वो बोले बगैर ना रह सका, गाने मुँह तो बंद कर ले, मक्खी चली जानी है, तेरी ही है, बाद में देख लेना। उसने कान के पास सरगोशी की तो अरमगान ने एक धप लगाई और मुस्कुराने लगा। चले, मैं तैयार हूँ। अमल ने दोनों को आगाह किया। वो तो हमें नज़र आ रहा है, हमदान ने कहा। चलो अमल, जल्दी करो, फिर वापस भी आना है। अरमगान ने उसकी तरफ देखने से गुरेज किया। वो तीनों वक्फा वक्फा से होटल में दाखिल हुए। अमल जैसे ही अंदर दाखिल हुई तो अफवान 2 लोगों की टेबल पर बैठा था। उसने जैसे ही अमल को देखा मुस्कुराकर हाथ हिलाया और अमल ज़बरदस्ती मुस्कुराती हुई इसके सामने आकर बैठ गई। अफ़ान ने आज काली शलवार कमीज़ ज़ेबतन की हुई थी। उसके बाजू कोहनियों तक मुड़ी हुई थी। उसके परफ्यूम की मखसूस खुशबू चारों तरफ फैली हुई थी। आंखों पर नज़र का चश्मा और जेल से सेट किए हुए बाल। वो हमेशा की तरह कहर बरपा रहा था, मगर अमल पर उसका कोई असर ना हुआ, क्योंकि उसका दिल तो अब उसके पास था ही नहीं। वो तो बहुत पहले किसी और को दे चुकी थी। मिस अमल, आपने देर कर दी आने में। वो मुस्कुराकर मेन्यू कार्ड देखने लगा। जी, वो बस इतना ही कह पाई। ऑर्डर कर दें, फिर आपसे बात करता हूँ। उसने अमल से सवालिया नज़रों का जवाब दिया। उधर अरमुगान उसके बाबा मुस्कुराने पर बजवताब खा रहा था। यार, मैंने अब इसका मुंह तोड़ देना है अगर ये अब मुस्कुराया। अरमुगान से और जब्त ना हुआ। गाने, अगर इसने कुछ ऐसा वैसा किया तो तेरे से पहले अमल ने उसकी नाक तोड़ देनी है। वैसे मैं देख रहा हूँ लड़का अब हमारे हाथ से निकल गया है, हमदान ने मेन्यू देखते हुए शरारत से कहा, मगर अरमुगान का गुस्सा किसी खातिर कम नहीं हो रहा था। तो मिस अमल, आपको ये जगह कैसी लगी? उसने बात का आगाज़ किया। अच्छी है, अमल ने मसरूफ़ से अंदाज में कहा। दरअसल बात यह है मिस अमल कि समझ नहीं आ रहा कैसे कहूँ। वो तज़बज़ का शिकार हो रहा था। सर, आप सुकून से सोच कर बता दीजिएगा, आपको समझ आ जाए कैसे कहना है। अमल ने अपनी तरफ से मुफ्त इशारा दिया। नहीं मिस अमल, आप समझ नहीं रही हैं। अच्छा खैर छोड़ें, ये बताएं, आपने कभी मोहब्बत की है? उसने दोनों हाथों की मुट्ठी बनाकर थोड़ी के नीचे रख ली और मुस्कुराती नज़रों से अमल को देखने लगा। अमल को उसका सवाल रख की जहर लगा, मगर बोली तो सिर्फ इतना, मेरे पास इन फजूल सोचों का वक्त नहीं होता। ज़बान से तो ये बोल रही थी, लेकिन नज़र अफ़ान के पीछे बैठे अरमुगान पर ठहर सी गई थी। मोहब्बत, वो शायद उसको हो गई थी उस शख्स से। पहले मैं भी यही सोचता था, मगर जब मोहब्बत हुई तो पता चला कि तो बहुत खूबसूरत जज्बा है। मुझे मोहब्बत हो गई है अमल, मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है अमल। विल यू मैरी मी? ने अमल के सर पर बम फोड़ा था। अमल का रंग लट्टा की मांद सफ़ेद हो गया था। अफ़ान ने अपनी जेब से एक अंगूठी का डिब्बा निकाला और खोलकर उसकी तरफ बढ़ाया। अमल को तो समझ नहीं आया कि वो क्या करे। दूर बैठे हमदान और अरमगान ने ये कार्रवाई देखी तो दोनों के लिए जब्त करना मुश्किल हो गया। अरमगान ने मुट्ठियाँ भींच लीं और उठने लगा तो हमदान ने उसका हाथ पकड़ लिया। अरमगान पागल हो गया है कि अमल समझदार है, जो फैसला करेगी ठीक ही होगा, चुप करके बैठ जाओ। इधर अमल ने बामुश्किल बोलने की हिम्मत की। सर, मैं ये नहीं ले सकती, मेरे लिए फ़ैसला करना आसान नहीं है, मुझे कुछ वक्त दें। वो कुछ सोचकर बोली। मिस अमल, आप जितना मर्ज़ी वक्त लें। मुझे पता है लोग मेरे बारे में गलत राय रखते हैं कि मेरी बहुत सारी गर्लफ्रेंड्स हैं। मैं इस बार कवर नहीं करूँगा, मगर सिर्फ इतना कहूँगा कि मोहब्बत सिर्फ आपसे करता हूँ। वो बेहद शीरी लहजे में कह रहा था। अमल की जगह कोई और होता तो यकीनन पागल हो जाता, मगर मुकाबिल अमल थी। अब मुझे चलना चाहिए। अमल उठ खड़ी हुई और पीछे अरमगान और हमदान को इशारा किया कि चलें। वो तीनों गाड़ी में थे। अमल खामोश थी, वो कुछ बोल नहीं रही थी। एक तो वो अरमगान के आगे शदीद शर्मिंदा थी, दूसरा वो अपना आगे का रद्द-ए-अमल सोच रही थी। हमदान ने माहौल में तनाव ख़त्म करने के लिए बात शुरू की। अमल, वो जो तुम्हारी दोस्त है आमना, उसका नंबर तो दो यार। वो अमल को बोलने पर उकसा रहा था और कामयाब भी हो गया था। उसे पता था कि अमल को उसकी यह हरकत जहर लगती है। दानी भाई, वो ऐसी नहीं है, वो बहुत शरीफ है। पहले ही उसका कोई वली वारिस नहीं है, आपसे तो माफ़ ही रखें उसे। अमल ने हाथ उठा दिए। अब वो उसे क्या बताता कि माफ़ ही तो नहीं रख सकता था, वो लड़की उसको भाग गई थी। अच्छा छोड़ो, आइसक्रीम खाओगी? हमदान ने पूछा। उससे पहले कि वो कुछ कहती अरमुगान बोल उठा। हाँ खाएंगे, तुम टेक अवे करवा लेना। वो लोग आइसक्रीम पार्लर के बाहर खड़े थे और हमदान अंदर गया हुआ था। पार्टनर, आप मुझसे नाराज़ हैं? अमल के दिल में जो सवाल था वो पूछ उठी। नहीं, तुम्हें ऐसा क्यों लगा? वो पलटा और उसकी तरफ देखा, जैसे उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। आप मुझसे बात नहीं कर रहे? मैंने अफ़ान शैतान को कुछ नहीं कहा था, वो खुद ही फ्री हो गया था। आप आंसू पलकों की बाढ़ तोड़ गए थे।
ارے امل اسٹاپ کرائنگ، چپ ہو جاؤ یار، میں ناراض نہیں ہوں، بلکہ مجھے تو تم پر فخر ہے کہ عفان جیسے لوگ بھی تمہیں عزت دیتے ہیں۔ تم نے اپنا آپ بہت اسٹرانگ رکھا ہوا ہے امل۔ یار رو تو نہیں، بالکل بھوکی چڑیل لگ رہی ہو۔ وہ اس کا موڈ بدلنے کے لیے بولا تو اس کی آنسو صاف کیے۔ امل کے آنسو تھمے تو ہمدان آ گیا۔ وہ جان بوجھ کر دونوں کو اکیلا چھوڑ کر گیا تھا تاکہ دونوں کے بیچ کا تناؤ ختم ہو، اور وہ کامیاب ہو گیا تھا۔ گانے تو نے میری بہن کو رلایا ہے، ہمدان نے مصنوعی غصے سے کہا۔ بھائی ہماری کیا مجال کہ پٹھان کی بہن کو رلائیں، وہ مصنوعی خوفزدہ ہوتے ہوئے بولا۔ تو تینوں کھلکھلا اٹھے۔ اگر میں ایک آخری بات کروں تو کیا میری بات مانیں گے آپ دونوں؟ امل نے معصومیت سے پوچھا۔ ہاں بولو، ارمغان نے پوچھا۔ اور جو بات امل نے کہی وہ سن کر دونوں نے ہی اس کو منع کر دیا، لیکن امل کی دھمکیوں کے آگے ان کو گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ فہد ریڈ کے لیے تیار تھا، پولیس یونیفارم میں ملبوس، کوہنیوں تک موڑے وہ اپنے کمرے سے باہر آیا، سب بڑے سے پیار سے دعائیں لیں اور باہر نکل گیا۔ پیچھے نشا کے دل کو ایک عجیب سی بے چینی نے آن گھیرا۔ وہ ہمیشہ کی طرح نوافل ادا کرنے چلی گئی۔ فہد اپنی ٹیم کے ساتھ غلام معید کے اڈے پر پہنچا تو وہ عفان کے کچھ گنڈے وہاں پر یہاں پہلے سے موجود تھے۔ فہد وغیرہ خاموشی سے پورے گودام میں پھیل گئے۔ آہستہ آہستہ وہ ان کے قریب ہوئے تو فہد کی ٹیم نے اس کے گنڈوں کو گھیر لیا۔ فہد نے اپنی پستول نکالی اور غلام معید کے سر پر رکھ دی۔ اس کو دیکھ کر عفان کو تو جیسے پسینے چھوٹ گئے۔ اس نے فہد کی شکل دیکھی تو اسے تھوڑی مشابہت محسوس ہوئی، کس سے وہ یہ یاد نہیں کر پایا۔ عفان کے دماغ نے بروقت کام کیا تو اس نے اپنی پستول نکالی اور فہد کی طرف کا رخ کیا۔ چھوڑو اسے، نہیں تو یہ 6 کی 6 گولیاں میں تیرے اندر اتار دوں گا۔ عفان نے اسے دھمکانا چاہا تو اس کھلونے سے مجھے ڈرا رہا ہے؟ مجھے؟ ACP فہد شاہ کو؟ بیٹا تیرے جیسے بڑے دیکھے ہیں ہم، اس کھلونے سے نہیں ڈرتے، ہتھیلی پر جان لے کر گھومتے ہیں۔ چلا گولی، شاباش، فہد نے اسے پچکارا۔ عفان کی انگلی ٹریگر پر گئی تو سب لوگ الرٹ ہو گئے۔ فہد کے چہرے پر فخر تھا۔ اس سے پہلے کہ گولی چلتی کسی نے عفان کا ہاتھ کا رخ آسمان کی طرف کر دیا۔ گولی چل گئی اور عفان صاحب کسی کا مضبوط گرفت میں تھے۔ غلام معید کا تو حال ہی برا ہو گیا تھا۔ ارمغان شاہ، اس کے لبوں سے ادا ہوا۔ جی غلام صاحب، ارمغان شاہ جس کو آپ پھنسانے والے تھے، وہ تو بھلا ہو میری بیوی کا جس نے بروقت دیکھ لیا، نہیں تو اصل مجرموں کی جگہ ہم ہوتے۔ ارمغان مسکراتا ہوا کہنے لگا۔ امل اس کے قبض کے سامنے آئی تو عفان کی آنکھیں پھیل گئیں، اس کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ مس امل آپ؟ وہ بے یقینی سے بولا۔ ارے نہیں سر، مس نہیں، مسز امل ارمغان شاہ۔ وہ معصومیت سے مسکرائی۔ یو چیٹڈ می؟ اس کا صدمہ گہرا تھا، محبت کی چوٹ تھی اور درد زیادہ تھا۔ نو آئی نیور چیٹڈ یو، آئی واز جسٹ لوئل ود مائی ہسبینڈ۔ وہ پھر مسکرائی اور ارمغان کے ساتھ جا کر کھڑی ہو گئی۔ عفان نے خود کو جب کسی کی گرفت میں محسوس کیا تو گردن موڑ کر دیکھا۔ ہمدان خان تم؟ وہ بولا اور پھر اپنے آپ کو چھڑانے لگا۔ جی عفان صاحب، ہمدان خان آپ کا کلاس فیلو۔ وہ مسکرایا مگر گرفت ڈھیلی نہ کی۔ اور میں بھی بتا دوں کہ کل امل کا بھائی بھی ہوں۔ فہد بھی کودا۔ اب عفان کو سمجھ آ رہی تھی کہ فہد کی مشابہت کس سے تھی۔ سر آپ کو جواب چاہیے تھا نا، تو میرے خیال سے آپ کو جواب تو مل ہی گیا ہوگا۔ اور دوسری بات، غلط انسان ہمیشہ اپنی محبت کے ہاتھوں سے ہی رسوا ہوتا ہے، کیونکہ اس نے پتہ نہیں کتنوں کی محبت کو خراب کیا ہوتا ہے۔ یہ ڈرگز بیچ کر آپ جو جوان نسلوں کو خراب کر رہے ہیں نا، ان کو ان کی فیملی کی محبت کرتی ہوگی، مگر ان کی زندگیوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے آپ نے نہیں یہ سوچا۔ آخر بات، آپ نے پوچھا تھا کہ میں نے کبھی محبت کی ہے، تو ہاں کی ہے، ہر اس بندے سے جو میرا خیر خواہ ہے۔ میری فیملی میری محبت ہے۔ امل اس کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑی اپنی بات کر رہی تھی کہ ارمغان اور ہمدان اسے غور سے سن رہے تھے۔ پھر ہمدان عفان کو کھینچتے ہوئے پولیس وین میں بیٹھانے والا تھا کہ عفان نے اس کا حصار توڑ کر اپنی پستول سے امل کو نشانے پر لے کر اور فائر کر دیا۔ گولی سیدھا امل کے دائیں طرف کمر پر لگی۔ سب ایک دم رکے اور ارمغان بھاگ کر امل کی طرف بڑھا جو زمین بوس ہو جان کو سکتا ہوا۔ وہ کچھ ہوش میں آیا تو عفان کی طرف لپکا اور اسے بری طرح لپیٹ ڈالا۔ کمینے انسان، تو نے میری بہن پر گولی چلائی؟ بغیرت، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا، خدا کی قسم، اگر اسے کچھ ہوا تو اگلی سانس تو نہیں لے سکے گا۔ ہمدان نے مارنے کے ساتھ ساتھ بول رہا تھا۔ پہلے یہ تو دیکھ لے تیری بہن کو اگلی سانس آتی بھی ہے کہ نہیں۔ وہ خباثت سے مسکرایا اور ناک سے نکلنے والا خون صاف کیا۔ ادھر ارمغان نے امل کو اٹھایا تھا۔ اس کی سفید قمیض لال ہو چکی تھی اور وہ نیم بے ہوشی میں جا رہی تھی۔ وہ بول نہیں پا رہی تھی مگر کچھ کہنا چاہ رہی تھی۔ ارمغان اسے لے کر گاڑی کی طرف بڑھا، اسے پچھلی سیٹ پر لٹا دیا۔ فہد نے بہت مشکل سے ہمدان سے عفان کو چھڑوایا۔ ہمدان مر جائے گا وہ، چھوڑو اسے، تم جاؤ ارمغان کے ساتھ، امل کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ ہمدان اسے ٹھوکر مار کر گاڑی کی طرف بڑھا۔ سب گھر والے ہاسپٹل کی راہداری میں بیٹھے ہوئے تھے۔ وہاں موت کی سی خاموشی تھی۔ عالیہ شاہ اور ندا شاہ نے تو اپنا رو رو کر برا حال کیا ہوا تھا۔ دادا اور دادی کو گھر ہی سے رہنے دیا تھا۔ فہد پولیس اسٹیشن سے وردی میں ہی ہاسپٹل آ گیا تھا۔ نشا اور سمرن اپنی ساسوں کو حوصلہ دے رہی تھیں۔ احد شاہ اور عبید شاہ کی آنکھیں آج 9 سال بعد پھر نم تھیں۔
ارمغان اور حمدان اب تک خاموش تھے۔ انہیں یہ اپنی غلطی لگ رہی تھی۔ سارم ڈاکٹر سے بات کر رہا تھا، وہ بات کر کے واپس زیادہ ہوا ہے، ابھی حالات خطرے میں ہے، بلڈ لگے گا تو ہو سکتا ہے کہ کوئی بہتری آئے، مگر اس کا بلڈ گروپ ابھی ہاسپٹل میں موجود نہیں، نیگیٹو ہے اس کا، اب جلد از جلد کچھ کرنا ہوگا۔ وہ نظریں نہیں ملا رہا تھا۔ پیچھے کھڑے عبید شاہ نے ساری بات سن لی تھی۔ وہ قدم بڑھاتے ان کے قریب آئے۔ بلڈ لگنے کے بعد کتنے چانسز ہیں بچنے کے؟ وہ بلا تحمید سنجیدگی سے بولے، 60%۔ سارم بھی ایسے ہی بولا اور ارمغان نے قریب سے آنکھیں میچ لیں۔ تو ٹھیک ہے، میرا اور اس کا بلڈ گروپ ایک ہی ہے، کدھر جانا ہے ڈونیٹ کرنے؟ اس نے لہجے میں کچھ تو تھا تو جو سارم آگے سے کچھ نہ بول سکا۔ ارمغان دیوار سے ٹیک لگائے کھڑا تھا کہ اچانک عشاء کی اذان پر سوز آواز اس کے کانوں میں ٹکرائی۔ اسے عمل کی اور اپنی اس گفتگو یاد آئی۔ آپ دعا کیوں نہیں مانگتے پارٹنر؟ ایسے ہی نماز ختم کر دیتے ہیں؟ وہ پرسوچ انداز میں پوچھ رہی تھی۔ مجھے کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیا مانگوں؟ ارمغان نے بات اڑائی۔ ایسے کیسے سب کچھ ہے؟ ویسے مجھے لگتا ہے دعا نہ ایک بونس ہوتا ہے۔ جب ہم اللہ سے کہاں مانگتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں دعا کا بونس دیتے ہیں۔ وہ چہک کر بتا رہی تھی۔ اچھا، اور وہ اسے بولنے پر اکسا رہا تھا، اور یہ کہ جب دینے والا کے پاس سب کچھ ہوتا ہے تو دینے والے سے ہمیں مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ دیتا ہے، اور اگر لگے کہ سب کچھ ہے تو دعا کر کے اللہ کا شکر ادا کر دیں۔ ویسے ایک راز کی بات ہے، اللہ تعالیٰ کو مانگنے والے پسند ہیں، بس شرط یہ ہے کہ اللہ سے ہی مانگنا چاہیے۔ اس نے رازداری سے بات ختم کر دی۔ اذان ختم ہونے پر وہ سوچوں کے تسلسل سے باہر آیا اور نماز پڑھنے چلا گیا۔ اسے آج بہت کچھ مانگنا تھا۔ ارمغان نے نماز پڑھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو خالی نظروں سے دیکھنے لگا۔ اللہ تعالیٰ، مجھے مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، مجھے نہیں پتا میں کیسے مانگوں۔ مجھے تو آپ نے کسی چیز کی کمی نہیں دی، جس کے لیے آج میں بہت شکر گزار ہوں۔ اللہ تعالیٰ، آج میں آپ سے کچھ مانگتا ہوں، میں آپ سے عمل کی زندگی مانگتا ہوں۔ مجھے نہیں پتا کیسے وہ میری زندگی بن گئی ہے، لیکن اب اس کو کھونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ماں باپ کو کھونے کے بعد اب مجھے اس میں کھونے کی ہمت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ، مجھے اس آیت سے نکال لے۔ شدت سے التجا کر رہا تھا۔ وہ التجا کرتا ہے اور اللہ نہ سنتا، ایسا کب ہوا ہے؟ اللہ تو اپنے بندوں سے 70 ماؤں کے برابر پیار کرتا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی مشکلیں بھی اسی لیے آتی ہیں تاکہ ہم اللہ کو یاد رکھیں۔ بے شک اگر ہم غافل بھی ہیں نا اور بہت عرصے بعد خدا کی راہ میں جائیں تو اللہ بہت خوش ہوتا ہے، کیونکہ ہم شیطان کے بہکاوے میں نہیں آتے کہ اتنے عرصے بعد اللہ ہماری نہیں سنے گا۔ اللہ تو ہر دم سننے کو تیار ہے، قدم بڑھا کر تو دیکھو۔ ارمغان باہر آیا تو سب لوگ اسی طرح بیٹھے تھے، مگر اس کا چہرہ مطمئن تھا۔ اگر اسے آج عمل کی زندگی نہ بھی ملتی تو وہ مطمئن ہی رہتا، کیونکہ اس نے دعا شدت سے کی تھی اور اب اسے اللہ کے فیصلے میں راضی ہونا تھا۔ عبید شاہ خون دے کر واپس آ گئے تھے۔ راہداری میں ہنوز خاموشی تھی۔ حمدان دیوار سے کمر ٹکائے کھڑا تھا۔ اسے عمل کی جانب کون سی باتیں یاد آ رہی تھیں۔ میرا کیک کہاں ہے؟ دانی بھائی، کبھی کبھی آپ مجھے بالکل پاگل لگتے ہیں۔ اب کروانا اپنی گرل فرینڈس کو مجھ سے فون۔ وہ نم آنکھوں سے مسکرا دیا۔ وہ واپس ہال میں سارم کی آمد پر لوٹا۔ میں بے ساختہ اس کے قدم سارم کی طرف بڑھے اور وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ اس کو لگ گیا ہے شی از آؤٹ آف ڈینجر، کل تک ہوش آ جائے گا، اس نے مسکرا کر بتایا تو حمدان نے اسے گلے لگا لیا۔ عمل یہاں ہوتی تو حمدان کی حالت دیکھ لیتی کہ اس نے عمل کی خاطر اپنی کیا حالت بنا لی ہے تو یقیناً غش کھا کر گر جاتی۔ حمدان کی حرکت دیکھ کر ارمغان ان دونوں کی طرف بڑھا۔ بھائی، اس نے سوالیہ نظروں سے سارم کو دیکھا۔ وہ اب خطرے سے باہر ہے گان، وہ جذبات کی شدت سے چور لہجے میں کہتا ہوا ارمغان کے گلے لگ گیا۔ ارمغان کو اپنی سماعتوں پر یقین کرنے میں تھوڑا وقت لگا اور پھر اس نے سارم کو زور سے ہاتھ لگا لیا۔ اس کی دعاؤں کو رد نہیں کیا گیا تھا۔ اللہ اسے آج پھر خالی ہاتھ نہیں رکھا تھا۔ اگلے دن عمل کو ہوش آ گیا تھا۔ سب اس سے مل لیے تھے سوائے ارمغان کے۔ اس کو شدید کمزوری تھی، وہ سہارے کے بغیر اٹھ بیٹھ نہیں سکتی تھی۔ حمدان کو اس کے ڈیڈ عمل سے ملنے ہاسپٹل آئے ہوئے تھے تو اندر داخل ہوتے کے ساتھ ہی ان کی نظر ایک لڑکی پر پڑی جو رو رو کر خود کو بے حال کر رہی تھی۔ حمدان کو سیکنڈ کا 1000واں حصہ لگا اسے پہچاننے میں۔ بلا شبہ وہ عمل کی دوست آمنہ تھی۔ ڈیڈ، یہ چڑیل کی دوست ہے، اس کو میں جانتا ہوں، مگر یہ رو کیوں رہی ہے؟ وہ ڈیڈ سے پوچھ رہا تھا۔ بیٹا جی، میں بھی آپ کے ساتھ ہی آیا ہوں، مجھے کیا پتا ہے؟ اس کے گھر والے بھی نہیں دکھ رہے۔ انہیں تشویش ہوئی۔ ڈیڈ، اس بیچاری کے ماں باپ نہیں ہیں، علیحدگی کے بعد دوسری شادیاں کر لی ہیں اس نے، یہ نہیں ملتے، بیچاری اپنی نانو کے ساتھ رہتی ہے۔ بقول عمل کے وہ بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی۔
वैसे वो बीमार थी, कहीं वो ही तो नहीं। उसने डैड को देखा और वो उस बच्ची को देख रहे थे। काली शलवार कमीज जेबतन किए, सर को काले ही शिफॉन के दुपट्टे से ढके, गंदमी रंगत की मालिकपुर कशिश नकुश वाली ये लड़की उनको बहुत भली लगी। आओ पूछते हैं, पता नहीं किस मुसीबत में हो बच्ची। हमदान के डैड को उस पर तरस आ गया। वो दोनों उसके पास पहुंचे तो वो सर हाथों में गिराए रोने का शुगल फरमा रही थी। बेटा क्या हुआ है आपको, क्यों रो रही हो? खान साहब मोहब्बत से पूछ रहे थे। वो आमना से सोच समझे बगैर बोलना शुरू कर दिया। मेरी नानू की हालत बहुत ख़राब है, डॉक्टर्स कुछ बता ही नहीं रहे। आप प्लीज़ उनसे पूछें, मेरा उनके बगैर कोई भी नहीं है। आप तो अमल के भाई हैं ना? भाई प्लीज़ उन लोगों से पूछें। वो रोते हुए बोले जा रही थी और हमदान उसको भाई कहना इतना बुरा लगा कि उसने दिल ही में कहा, अस्तगफिरुल्लाह। देखो बेटा आप रो नहीं, हम कुछ करते हैं। खान साहब ने शफकत से उसके सर पर हाथ रखा। इतने में एक नर्स उनको लोगों के पास आई। मिस आमना, आपकी नानू बार बार आपको बुला रही हैं, आप प्लीज़ उनसे मिल लें, उनकी हालत बहुत ख़राब है। पेशेवराना अंदाज में कहती हुई आगे बढ़ गई। हमदान बच्ची की हालत बहुत नाजुक है, हमें साथ चलना चाहिए, खान साहब ने कहा और हमदान के सर हिलाता हुआ उनके साथ हुआ। वो तीनों आईसीयू के अंदर गए तो उसकी नानू ने उसे अपने पास बुलाया। मेरी बच्ची, मुझे माफ़ कर दे, मैं कभी तेरे लिए सुख का वसीला नहीं बनी। तू मुझे माफ़ कर देगी तो मैं दुनिया से किसी बोझ के बगैर रुखसत हो जाऊंगी। वो उसके हाथ पकड़कर ठहर ठहर कर कह रही थी। आमना तो तड़प उठी थी। नानू आप कैसी बातें कर रही हैं? आप ठीक हो जाएंगी, मुझे अकेला ना करें, मैं कैसे ज़िंदा रहूंगी? अंकल आप ही इन्हें समझाएं, वो रोते रोते बोल रही थी। आखिर में कुछ समझ न आया तो खान साहब को भी बीच में घसीटा। अम्मा बच्ची ठीक कह रही है, आप संभाल लें खुद को, वो अभी दिलासा देने लगे। उन्होंने इशारे से खान साहब को करीब बुलाया और गोया हुई। ये बेटा तुम्हारा है? खान साहब ने हमदान को देखा जो फरागत से आमना को देख रहा था और बेचारी परेशान खड़ी थी। ये कमीना बाज नहीं आएगा, उन्होंने दिल में सोचा। फिर अम्मा की तरफ मुतवज्जे हुए और कहा, जी मेरा ही है तो आमना को अपनी बेटी बना लें। मेरी ज़िंदगी में ये देखा। वो हाथ जोड़े इल्तिजा कर रही थी और आमना पर तो बात सुनकर घड़ों पानी पड़ गया। वो अच्छी खासी शर्मिंदा हुई। उन्होंने सवालिया नज़रों से हमदान को देखा तो उसने इस्बात में सर हिलाया। हिलाता भी क्यों नहीं, उसकी दिली मुराद पूरी जो हो रही थी। और आमना तो फटी फटी निगाहों से नानू को देख रही थी जो आज फिर उसे जलील करवा रही थी। नानू ये आप क्या कह रही हैं, प्लीज़ चुप हो जाएं। वो अब उन मौजू से हटाना चाह रही थी। बेटा आप अब चुप हो जाएं, कुछ नहीं बोलेंगी आप। और हमदान और सिमरन और निशा इधर बुलाओ। फहद तो थाने गया है, ऐसा करो गान और सालिम को कहो मौलवी का बंदोबस्त करे, वो हुक्म सादर कर रहे थे। हमदान ने तो आज फर्माबरदारी के रिकॉर्ड ही तोड़ दिए थे। वो सर हिलाता हुआ बाहर निकल गया और आमना को समझ ही नहीं आ रहा था कि उसकी नानू ने ये क्या कर दिया। चलो कर भी दिया तो ये लोग इतनी जल्दी कैसे मान गए? वो बाहर आई तो हमदान के डैडी बाहर ही खड़े थे। अंकल आप ये क्यों सब कर रहे हैं? नानू तो अपने होश में नहीं है, कुछ भी बोल रही हैं और आप ऐसा ना करें प्लीज़। उसने सोचा अपनी पोजीशन वाज़ा कर दे। बेटा अगर कल को नानू ना रही तो आप कहाँ जाएंगी? वो संजीदगी से पूछ रहे थे। पता नहीं, वो सरगोशी में बोली। तो बस अब आपका बंदोबस्त हो रहा है। और दूसरी बात, शर्मिंदा होने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो जैसा लिखा होता है वैसा ही होता है। आखिर और सबसे हम बात अमल की तरह आप भी मुझे बाबा बुलाएं, मुझे अच्छा लगेगा। उन्होंने उसके सर पर हाथ रखा कर मोहब्बत से कहा और उसके थमे हुए आंसू पलकों के बाढ़ तोड़ते हुए रोने लगी। फिर हुआ यूं कि हमदान साहब का निकाह हो गया। उसके तो पाँव ज़मीन पर ही नहीं टिक रहे। अरमुगान ने उसकी खूब इज्जत अफजाई की कि तेरा कोई काम नॉर्मल लोगों वाला भी होता है कि नहीं। इधर उनका निकाह हुआ, 2 घंटे बाद आमना की नानू दुनिया से कूच कर गई। दूसरी तरफ अमल का हॉस्पिटल से छुट्टी हो गई। अमल को जब पता चला कि हमदान ने क्या कारनामा अंजाम दिया है तो उसने हमदान के साथ खूब बहस की। मेरा इंतज़ार नहीं कर सकते थे आप? बहुत बुरे हैं दानी भाई। वो खफा थी। हाँ इधर तुम बिस्तर पर लगी हुई थी, उधर नानी भी कैसे देखता। वैसे भी ये तुम्हारी सज़ा है हमारी बात ना मानने की। मना किया था ना जाओ गोदाम में। मगर नहीं, अमल बीबी को कौन समझाए। मैं तो जाऊंगी, ना ले कर गए तो खुद ही चली आऊँगी। यही कहा था ना, तो अब भुगतो। वो उससे नाराज़ था, हालांकि अभी बताना नहीं चाहता था। खैर अमल के साथ साथ अहद शाह आमना को भी अपने ही घर ले आए थे ताकि उसका ध्यान बटा रहे। आज 1 महीना हो गया था अमल को घर आए हुए। अब वो ठीक थे, थोड़ा बहुत चलने लगी थी।
اسے 1 مہینے میں ارمغان ایک دفعہ بھی اس سے نہیں ملا تھا، شکل تک نہیں دکھائی تھی۔ امل کو سمجھ نہیں آتا تھا کہ اس کا کس سے پوچھے۔ سارم اس سے 1 دفعہ پوچھنے کی غلطی کر چکی تھی۔ سارم نے اس کے پوچھنے پر اس کی اتنی کٹ لگائی تھی کہ بیچاری نے دوبارہ نہیں پوچھا۔ فہد اس سے اب زیادہ بات نہیں کر رہا تھا کیونکہ وہ اس کے حالات کا ذمہ دار خود کو ٹھہرا رہا تھا۔ بھابیاں سب جب بھی پوچھتی کبھی کہہ دیتی آفس ہے تو کبھی کہہ دیتی سو رہا ہے۔ اب امل کے کمرے 2 سنگل بیڈ لگ چکے تھے اور ان کے بیچ میں ایک سائڈ ٹیبل، اس کا اسٹڈی ٹیبل ارمغان کے کمرے میں رکھوا دیا گیا تھا کیونکہ آمنہ بھی امل کے ساتھ ہی کمرہ استعمال کر رہی تھی۔ اب آمنہ بھی کافی حد تک سنبھل گئی تھی۔ آمنہ میرا ایک کام کرو گی؟ امل جو بیڈ پر بیٹھی گہری سوچ میں گم تھی ایک دم آمنہ کو پکار اٹھی جو کوئی ناول پڑھنے میں مصروف تھی۔ ہاں بولو، وہ مصروف سے انداز میں بولی۔ یار ایک دفعہ نیچے جا کر دیکھ آؤ کہ سب لوگ گھر پر ہیں۔ آمنہ سمجھ گئی تھی وہ سب لوگوں میں کس کا پوچھ رہی تھی، اسی لیے بولی ہاں ارمغان بھائی گھر پر ہی ہیں۔ وہ مسکراہٹ دبائے بولی اچھا۔ وہ پرجوش ہوئی اور پھر اپنی حرکت جان کر خجل سی ہو گئی۔ اچھا تو پھر بلاؤ ارمغان بھائی کو، آمنہ نے مصنوعی سنجیدگی سے پوچھا۔ تم ایسا کر سکتی ہو بقول دانی بھائی، وہ مجھ سے اچھے خاصے ناراض ہیں۔ امل نے جاننا چاہا۔ ہاں نا میری جان، تیرے لیے تو کچھ بھی تو بس ایک اشارہ تو کر۔ آمنہ اپنی ازلی ڈرامائی کیفیت میں لوٹ آئی تھی۔ سچ میں؟ وہ خوش ہوئی اور پھر سے شرارت سوجی۔ ویسے یہ جان وان نا تم دانی بھائی کے لیے سنبھال کر رکھو۔ امل مسکراہٹ دبانے کی ناکام صحیح کوشش کر رہی تھی۔ میں جا کر بلا کر لاتی ہوں بھائی کو۔ اس نے امل کی بات سنی انسنی کر دی۔ آمنہ نیچے آئی تو سارم اور ارمغان بیٹھے ہوئے تھے۔ ارے آمنہ آؤ بچے، کیسی ہو؟ سارم جیسے ہی اسے دیکھا اس کی خیریت دریافت کی۔ میں ٹھیک ہوں سارم بھائی، اس نے جواب دیا اور کھڑی کھڑی انگلیاں چٹکانے لگی۔ امل کے سامنے فن خوان تو بن گئی تھی مگر یہ کام اتنا بھی آسان نہیں تھا۔ آمنہ بچے آپ کو کچھ کہنا ہے؟ ارمغان نے پوچھا۔ جی بھائی وہ ہاں دراصل ہمارے کمرے میں چھپکلی آ گئی ہے تو آپ پلیز اس کو نکال دیں۔ سارم نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ کیا یہ وہی آمنہ تھی جس نے امل کے ساتھ مل کر چھپکلی کا فٹ بال بنا کر کھیلا تھا؟ سارم کو سیکنڈ کا 1000واں حصہ لگا تھا سمجھنے کے لیے کہ یہ دونوں شیطان ارمغان کو کمرے میں بلانا چاہتی ہیں۔ اسے اب انہیں تنگ تو کرنا تھا نا۔ ارمغان اٹھنے لگا تو سارم پہلے ہی اٹھ گیا۔ میں نکال دیتا ہوں، آؤ مجھے بتاؤ، سارم نے سپاٹ انداز سے پوچھا۔ وہ آپ نہیں نکال سکتے، آمنہ نے جلد سے کہا تو اس کے سمجھ میں آ گئی تھی کہ سارم یہ جان بوجھ کر رہا ہے۔ کیوں؟ وہ آنکھوں میں چمک لیے پوچھ رہا تھا۔ کیونکہ آپ کو بھابھی بلا رہی ہیں، اگر آپ نہیں جائیں گے تو اپنی حالات کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ ویسے غصے میں لگ رہی تھیں وہ، اس نے مصنوعی تعصب سے کہا تو سارم اس کی ایکٹنگ کی داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ اچھا چلو میں جاتا ہوں پھر۔ اسے پتہ تھا وہ جھوٹ بول رہی ہے کیونکہ 9 بج رہے تھے۔ اس وقت سمرین کچن میں ہی پائی جاتی تھی۔ سارم اس کے پاس سے گزرتا ہوا اس کے پرانے لقب سے بلایا گیا تھا، شیطان نہ ہو تو۔ ارمغان اس کی معیت میں چل پڑا۔ وہ کمرے کے باہر پہنچا تو کسی احساس کے تحت رک گیا۔ آمنہ بچے امل کہاں ہے؟ اس نے سپاٹ انداز میں پوچھا۔ دوستی نبھائی تھی تو جھوٹ بول دیا، وہ بچوں کے پاس اسٹڈی میں ہے، بیچاری بہت بجھی رہتی ہے آج کل۔ اس نے دوستی کا پورا حق نبھایا تھا، ارمغان کو اس کی طرف سے صفائی دے رہی تھی۔ اچھا چلو اندر آؤ اور بتاؤ کدھر ہے چھپکلی؟ اس نے آمنہ کو اندر جانے کا اشارہ کیا۔ نہیں پہلے آپ چلیں، کیا پتہ چھپکلی میرے اوپر ہی حملہ کر دے۔ وہ خوفزدہ ہونے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی اور ساتھ ساتھ امل کو دل میں گالیوں سے نواز رہی تھی۔ ایک تو اس کی وجہ سے جھوٹ بولنے پر پڑ رہے تھے اور دوسرا یہ ڈرپوک لڑکیوں والی ایکٹنگ۔ اللہ اللہ۔ ارمغان کندھے اچکا کر اندر بڑھا تو آمنہ نے باہر سے دروازہ بند کر دیا اور باہر سے ہی لاک لگا دیا۔ ارمغان حیرت زدہ ہو کر دروازے کو دیکھا، پھر پلٹا تو اس کی نظر امل پر پڑی۔ وہ ششد رہ گیا، اپنے بے وقوف بننے کا احساس شدت سے ہوا۔ اس نے امل کو نظر انداز کیا اور دروازے کو کھولنے کی سعی کرنے لگا۔ نہیں کھلے گا، آمنہ نے باہر سے لاک کیا ہے، امل نے پیچھے سے سپاٹ آواز میں کہا۔ دروازے کو چھوڑ کر ارمغان اس کے لہجے پر غور کرنے لگا۔ میچ کر پلٹا اور اسے دیکھا تو وہ سینے پر ہاتھ باندھے خفا خفا سی زمین کو گھور رہی۔ میں تم سے بات نہیں کر رہا۔ ارمغان نے امل کو دیکھا جو ڈھیلے ڈھالے گہرے سبز رنگ کے شلوار قمیض میں ملبوس، دوپٹہ شانوں پر پھیلائے بکھرے بال لیے کھڑی تھی۔ 1 منٹ کے لیے اس کا دل کیا ساری ناراضگی بھلا دے اور اسے بتائے کہ اس نے کتنا مس کیا اسے، لیکن امل کو سبق سکھانا زیادہ ضروری تھا۔ تو میں کون سا آپ سے بات کی ہے؟ وہ بھی اسی سے بولی۔ ارمغان سے ضبط نہ ہوا تو پھٹ پڑا۔ سب کی جان سولی پر اٹکا کے موت سے لڑ کے واپس آئی ہو اور سب اپنی ضد کی وجہ سے
ہم سب کو ٹینشن دی اپنی وجہ سے، گھر والوں پر کیا بیتی تمہیں کوئی پرواہ نہیں ہے، تمہیں تو بس وہ ہیرو بننا تھا، ہو جاؤ خوش، بن گئی ہیرو۔ ہم سب 2 دن کتنا تڑپے ہیں ہاسپٹل میں، تمہیں کوئی اندازہ ہے؟ جب میں نے بکواس کی تھی کہ نہیں جانا گودام میں تو کیوں نہیں مانی میری بات، کیوں لگائی ضد؟ بولو۔ وہ اس کا بازو دبوچ چکا تھا اور امل کی آنکھیں نمکین پانیوں سے بھر گئی تھیں۔ ایک دفعہ بھی سوچا کہ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو سب پر کیا بیتتی؟ بڑی ماما، چھوٹی ماما جن کی تم بیٹی ہو، کیا گزرتی ان پر؟ بڑے پاپا اور چھوٹے پاپا، ان کی بھی اتنی ہمت ہے کہ وہ ایک بیٹی کی موت کا غم اٹھا سکیں؟ دادا اور دادی جان کا سوچا تم نے؟ تمہارے بعد ان لوگوں کا کیا ہوتا؟ کسی کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے کہ ان کے پاس بیٹھے، وہ تمہارے بغیر کیسے جیتے؟ سوچا تم نے؟ نہیں، کیونکہ تمہیں تو صرف ہیرو بننا تھا نا۔ فہد بھائی ابھی تک گلٹ میں ہے، اگر تمہیں کچھ ہو جاتا باہر آ پاتے وہ اس گلٹ سے؟ سالم بھائی اور حمدان کی حالت میں نے دیکھی تھی، تو تم تو اندر آنکھیں بند کر کے آرام فرما رہی تھیں، وہ دونوں بول تک نہیں رہے تھے۔ یہ وہ دونوں ہی ہیں کہ زبانیں ڈانٹ کھاتے وقت بھی بند نہیں ہوتی۔ اور میرا سوچا نہیں، میں تو کسی گنتی میں آتا ہی نہیں ہوں۔ میں کون؟ دفع کرو ارمغان کو، اس کی ضرورت کسے ہے؟ تڑپاؤ اسے، جس سے یہ محبت کرتا ہے، چھینو اس سے ان سب کو۔ اب دیکھو مجھے ہی ایٹیٹیوڈ دکھا رہی ہو، وہ کہہ جا رہا تھا اور امل ڈبڈبائی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ انجانے میں وہ اظہار محبت کر چکا تھا۔ آپ پلیز ایسا نہ بولیں، میں نے کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کیا، وہ سب اس عفان نے۔ وہ کچھ بولتے ارمغان نے ایک جھٹکے سے اسے چھوڑا۔ بس کر دو امل، غلطی تمہاری ہی ہے۔ اس نے اپنے آپ کو قابو کرنے کے لیے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ امل اس کے ضبط نہ ہوا تو وہ رونے لگی۔ آئی ایم سوری پارٹنر، آئی پرامس میں اب کبھی بھی ایسی کوئی ضد نہیں لگاؤں گی۔ میں کبھی بھی ضد نہیں کرتی، بس آپ کو دیکھ کر چوڑی ہو جاتی ہوں۔ وہ روتے روتے کہہ رہی تھی اور الفاظ ایسے کہہ رہی تھی کہ اچھے خاصے سیریس بندے کو بھی ہنسی چھوٹ جائے۔ ارمغان نے اس کو دیکھا تو وہ اچھی خاصی شرمندہ لگ رہی تھی۔ سوری قبول ہوئی، لیکن اگر دوبارہ کوئی ایسی حرکت کی نا تو قسم سے میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ گہری بری آنکھیں ہلکی بری آنکھوں میں گاڑ کر کہہ رہا تھا۔ زندہ تو اب بھی نہیں چھوڑا تھا، اگر کوئی گولی سے نہیں مری تھی تو آپ نے کون سا کسر چھوڑی تھی مارنے میں؟ ایک دفعہ بھی آ کر یہ دیکھا کہ ٹھیک ہوں یا نہیں؟ مجھے تو لگا تھا اب کوئی ہے جس کے لیے میں بہت سارے لوگوں میں سے بہت اہم ہوں، مگر آپ نے تو مجھے غلط ثابت کر دیا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اسے اپنا گلہ یاد آیا تھا۔ میں صرف تمہیں ریئلائز کروانا چاہتا تھا کہ تم غلط تھی۔ نہیں، یہ کون سا طریقہ ہے ریئلائز کروانے کا کہ اگلا بندہ بے شک مر جائے انتظار میں؟ وہ اب ناراضگی سے اظہار کر رہی تھی۔ ہاں تو جیسے آج بلایا ہے پہلے بلا لیتی، ہو سکتا ہے میں انتظار کر رہا ہوتا، جیسے آج آیا ہوں پہلے ہی آ جاتا۔ تمہیں کیا لگتا ہے مجھے یاد نہیں ہے کیسے تم نے اور آمنہ نے چھپکلی سے فٹ بال کھیلا تھا؟ اسے بونگی کو بھی کوئی اور بہانہ نہیں ملا تھا اور وہ اسے آمنہ کی غلطی بتا رہا تھا، مگر آپ کو میں اتنی آسانی سے معاف نہیں کروں گی، آپ نے مجھے بہت تڑپایا ہے۔ وہ اب گردن اکڑا کر بولی تھی۔ تو مسز امل ارمغان شاہ، میں آپ کو کیسے مناؤں؟ وہ مسکرا کر اس سے پوچھ رہا تھا۔ وہ میں آپ کو کچھ دیر میں بتاؤں گی۔ امل پر شوق نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ صحیح ہو گیا، چلو اب آمنہ کو بولو دروازہ کھولے۔ ارمغان کو ایک دم احساس، اس کا لاک اندر سے بھی کھل سکتا ہے پارٹنر۔ اس نے اندر کی طرف بنا لاک کی طرف اشارہ کیا۔ آمنہ دروازہ بند کر کے نیچے آئی تو لاؤنج میں جا کر بیٹھ گئی۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد جب وہ بیزار ہو گئی تو باہر لان میں چلی آئی۔ ابھی 5 منٹ ہی گزرے تھے تو ایک کالی مرسیڈیز گھر میں داخل ہوئی۔ وہ ٹھہر کے دیکھنے لگی۔ گاڑی سے نکلنے والے شخص کو دیکھ کر اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی۔ حمدان گاڑی سے اترتا، اسی کی نظر سیدھی آمنہ پر پڑی جو پیلے رنگ کا سوٹ پہنے، دوپٹہ پھیلائے، بالوں کو کیچر میں مکیت کیے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ حمدان کے قدم بے ساختہ اس کی طرف بڑھے۔ وہ اس کے بالکل مقابل آ کر کھڑا ہو گیا۔ کیسی ہو آمنہ؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، آہستہ سے جواب آیا۔ کتنی بے مروت ہو، بندہ پوچھ ہی لیتا ہے کہ آپ کیسے ہیں، مگر نہیں، یہاں تو صرف ڈانٹنے کے لیے زبان چلتی ہے۔ حمدان نے اس کی پہلی ملاقات پر چوٹ کی۔ سوری آمنہ اس دن کا سوری اب کہہ رہی تھی۔ ایسے کیسے سوری؟ پہلے مجھے سے پوچھو میں کیسا ہوں؟ حمدان نے ڈیمانڈ پر وہ سر پکڑ گئی۔ بھلا یہ کیسی بات ہوئی؟ مرتی کیا نہ کرتی تو پوچھ بیٹھی۔ کیسے ہیں آپ؟ دھیما لہجہ، ہلکی آواز۔ حمدان مسکرائے بغیر نہ رہ سکا۔ ہر دن تمہیں یاد کرتا ہوں، دل نہیں لگتا تمہارے بغیر، اسی لیے تو ہر 2 دن بعد یہاں چکر لگانے آ جاتا ہوں۔ جواب حمدان کو نہیں، امل کی طرف سے آیا تھا۔ وہ اپنے ہی لہجے میں بولے جا رہی تھی اور آمنہ کا دل چاہ رہا تھا کہ اس کا منہ نوچ لے۔ شرمندہ کر چھوڑا تھا حمدان اور ارمغان کے سامنے۔ ہاں تو کون سا تمہارے گھر آتا ہوں، اپنے دوست سے ملنے آتا ہوں۔ حمدان اور امل ایک ساتھ ہوئے
और उलझे ना, ऐसे ही कैसा मुमकिन था। हाँ तो अपने दोस्त के साथ रहा करीना, मेरी दोस्त के पीछे क्यों घूमते हैं। अमल भी दुबदू बोली, ओ चुड़ैल, ये मेरी बीवी भी है, वारंट है इसके पीछे घूमने का। हमदान ने अब लड़ाका औरतों की तरह कमर पर हाथ रखकर खड़ा हो गया था। उसकी ये हरकत देखकर अरमगान और आमना हंस दिए, जबकि अमल उसे भी स्टाइल में खड़ी हो गई। बीवी नहीं, मनकूहा दानी भाई। अरे अरे, मुझे तो याद आया, आपने अभी तक मुझे निकाह की आइसक्रीम नहीं खिलाई। अमल को याद आया, भूखी चुड़ैल, निकाह को छुआरे होते हैं, ये आइसक्रीम कहाँ से आ गई। वो उसकी अकल पर मातम कर रहा था। मुझे तो जो पसंद है मैं वही खाऊंगी, जो करना है कर ले। वो जिद पर अड़ी, जान छोड़, खिला दूंगा। हमदान ने हाथ जोड़ लिया और अमल ने फातिहाना अंदाज में गर्दन अकड़ाई। आगे का नावल कंटिन्यू रहेगा, आप लोग प्लीज़ हमारे साथ जुड़े रहें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। आपको नावल कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में बताएं, और आप किस तरीके का नावल सुनना चाहते हैं ये भी कमेंट में बताएं। अल्लाह हाफिज़।